قادیانی حضرات ہیں، احمدی حضرات ہیں، یہ بھی ہمارے ملک و قوم کا سرمایہ ہیں، ہمارے بھائی ہیں، ہماری بہنیں ہیں، اور ہم کوئی اس میں دقیقہ فروگزاشت نہیں کریں گے۔ میں نے اپنی جتنی بھی میری پولیٹیکل لائف ہے، نواز شریف جیسا بے شرم اور بے غیرت آدمی، شرم اور بے غیرت آدمی اپنی پوری زندگی میں نہیں دیکھا۔